رضي الله عنهم ورضوا عن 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 پر نور سجدے پر نور نور سجدے وہ دھوپوں میں تپتی زمینوں پہ سجدے سفر میں وہ گھوڑوں کی زینوں پہ سجدے چٹانوں کی اونچی جبینوں پہ سجدے وہ صحرا بیاباں کے سینوں پہ سجدے علالت میں سجدے مصیبت میں سجدے وہ فاقوں میں حاجت میں غربت میں سجدے وہ جنگ و جدل میں حراست میں سجدے لگا تیر زخموں کی حالت میں سجدے وہ غاروں کی وحشت میں پر نور سجدے وہ خنجر کے سائے میں مسرور سجدے وہ سجدے محافظ مددگار سجدے غموں کے مقابل عطردار سجدے نجات اور بخشش کے سالار سجدے جھکا سر تو بنتے تھے تلوار سجدے وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے نمازی کہاں ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عن رضی اللہ عنہم ورضوا عن رضی اللہ عنہم ورضوا عن ہمارے بجھے دل سے بیزار سجدے خیالوں میں الجھے ہوئے چار سجدے مسلح ہے ریشم کے بیمار سجدے چمکتی دیواروں میں لاچار سجدے ریاکار سجدے ہے نادار سجدے بے نور بے ذوق بیزار سجدے سروں کے ستم سے ہے سنسار سجدے دلوں کی نحوست سے مسمار سجدے ہے مفرور سجدے ہے مغرور سجدے ہے کمزور بے جان معذور سجدے گناہوں کی چکی میں ہے چور سجدے گھسیٹے غلاموں سے مجبور سجدے کہ سجدوں میں سر ہے اٹکتے ہیں سجدے سروں پہ بوجھ بنتے ہیں سجدے نگاہیں فضوں میں کھٹکتے ہیں سجدے دعاؤں سے دامن جھٹکتے ہیں سجدے وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے نمازی کہاں آ جا توبہ کر لے راضی رب کو کر لے آ جا توبہ کر لے راضی رب کو کر لے